ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੰਨਤ ਚ ਲਾਵੇ ਸ਼ਜਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ। ਅਸੀਂ ਨਾਨ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਰਹੀਏ ਡੰਡੀ ਮਾਰੇ, ਮੈਂ ਜੀ ਵਾਰੀ ਬੋਲਿਆ ਸੀ। ਵਅਬਸ਼ਿਰੂ ਬਿਲ ਜੰਨਤਿ ਅੱਲਤੀ ਕੁੰਤੁਮ ਤੂਅਦੂਨ। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ قاری محمد آصف صاحب موجود ہیں اور عبد المنان اور ابو بکر ہمارے ساتھ موجود ہے، اور جس حوالہ سے آج ہم انشاءاللہ آپ کو گلدستہ ایک پیش کر رہے ہیں، آپ انشاءاللہ انجوائے بھی کریں گے اور آپ کو مزہ بھی آئے گا، دین کے ساتھ ساتھ مطلب دین بھی انجوائے بھی اور ثواب کا ثواب۔ تو انشاءاللہ ہم تلاوت قرآن سے آغاز کریں گے۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم۔ اللہ۔ اچھا عبد المنان، آپ جو ہے آپ نعتیہ مطلب کلام ہے یا اشعار ہے جو بھی آپ۔ او میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، او نہیں مل دی جگ تے مثال، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جیڑا کرنا ہے آقا دا مل کے ذکر، جیڑا چاہندا ہے جنت چ لاوے شجر، او تا مل کے پڑے میرے نال۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ، نہیں مل دی جگ تے مثال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ بالکل چھوٹی سی نعت رسول مقبول ہمیں سنا رہے تھے۔ جی ابو بکر، آپ کیا سنائیں گے؟ قاری صاحب نے نا قرآن پڑھا، بہت اچھا لگا، تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں جب موت آئے قرآن پڑھتے آئے۔ صرف دعا ہی کروں گا محمود بھائی۔ اسیں پڑھ دے رہیے قرآن اللہ، ساڈی پڑھ دیا نکلے جان اللہ۔ اسیں پڑھ دے رہیے قرآن اللہ، ساڈی پڑھ دیا نکلے جان اللہ۔ اللہ ساڈے کل گناہ تو معاف کری، اللہ ساڈے کل گناہ تو معاف کری، ساڈے
دفتر مولا صاف کریں اسی بندے بلن اللہ اسی بندے بلن ہارے آ پر آخر ہا انسان اللہ بس اے خوئی خواہش میری اے اللہ بس اے خوئی خواہش سب دی اے ساڈی روشن ہو جائے قبر دی ڈیری اے اللہ بس آ سن سانو تیری اے اللہ بس آ سن مینو تیری اے کہ ہو جائے جنت ول فرمان اللہ میں تیری توحید اللہ میں تیری توحید کری صاحب جی نا دعا لین واسطے اللہ میں تیری توحید سنامدا رواں اللہ میں تیری توحید سنامدا رواں مشرک نال آڈا لامدا رواں بدتی نو بدتی محمود بھائی بدتی نو بدتی آندا رواں جو مرضی کہے جہان اللہ مینو کوئی ایسی طرز بیانی دے اللہ مینو کوئی ایسی طرز بیانی دے جو سنے او کہے سبحان اللہ بولو یار رہیے ڈنڈی مارا میں بار بولیا سی اسی پڑھتے رہیے قرآن اللہ ساڈی پڑھدے نکلے جان اللہ جی تو ناظرین بالکل یہ چھوٹا سا گلدستہ ہم نے پیش کیا اور جس لحاظ سے تلاوت قرآن نعت رسول مقبول پھر آخر میں دعا مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں السلام علیکم